Dear students of class 10, Assalamu alaikum. Hope you are doing well. In today's offline class, I have selected a short poem from our poetry section written by Faiz Ahmed Faiz that is called Speak Up. So प्यारे बच्चों, आज 1 जून 2021 को मैं आपको इस वीडियो क्लास में एक छोटी सी पोइम लेकर आ रहा हूँ जो लिखी है उर्दू के एक मशहूर शायर जिसका नाम है फैज़ अहमद फैज़। तो उस पोइम का नाम है स्पीक अप। तो स्पीक अप जो पोइम है इसको उस वक़्त लिखा गया है जब अंग्रेज़ों के दौर में यहाँ पर जुल्म जबर हो रहा था हिंदुस्तानी कौम पर। तो उस वक़्त काफ़ी लोगों के दिलों में इस चीज़ को उन्होंने महसूस किया कि शायद जुल्म और सख्ती को बर्दाश्त करना ये भी एक नाइंसाफ़ी है, ये भी एक जुल्म है। तो बहरहाल इस पोइम को हम कुछ हिस्सों में तकसीम करेंगे। तो पहला वीडियो जो मैं दूंगा आपको वो उसमें हम जो शायर है जो फैज़ अहमद फैज़ है उसकी ज़िंदगी के बारे में 2-4 10-15 बातें करेंगे। उसके बाद पोइम किस बारे में लिखी गई है उस पर बात करेंगे। और जो दूसरा वीडियो होगा नेक्स्ट वीडियो उसमें हम पोइम को स्टेंजा हिसाब से पढ़ेंगे, उसका एक्सप्रेशन और उसमें शायर क्या कहता है उस चीज़ को पढ़ेंगे। ठीक है। तो आप जानते हैं कि उर्दू अदब से मुंसलिक जो राइटर्स होते हैं, जो शायर होते हैं, तो मुख्तलिफ़ किस्म के शौरा हज़रात आज तक गुजरे हैं। इनमें फैज़ अहमद फैज़ जो है इनका मकाम आला है और कहा जाता है कि जो 20th सेंचुरी की मॉडर्न पोइट्री है, उर्दू की पोइट्री, उर्दू की शायरी अगर कहा जाए तो फैज़ अहमद फैज़ के उसकी कंट्रीब्यूशन के बगैर या उसकी शायरी के बगैर इस 20वीं सदी में जो शायरी है वो अधूरी है। तो पहले हम ज़िंदगी के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो जैसे आप देखते हैं कि डिस्प्ले पे मैंने इसका आप लिखा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये उसकी ज़िंदगी के बारे में पहली लाइन्स हैं। तो फैज़ अहमद फैज़ जो है एक्चुअली ये 1911 में पैदा हुए पाकिस्तान के एक शहर सियालकोट में। तो बचपन से ये बहुत ज़हीन, काबिल और नेक दिल आदमी थे। तो कहा जाता है कि जब इनकी शायरी का दौर था तो उस वक़्त जैसे बताया मैंने आपको कि 20वीं सदी में ये उर्दू अदब या उर्दू शायरी से इस तरह मुंसलिक थे कि इनको उस उर्दू शायरी में एक ख़ास मकाम हासिल हुआ था। तो एक्चुअली ये एक जर्नलिस्ट रहे हैं और एक ब्रॉडकास्टर भी रहे हैं और 2 मरतबा इन्होंने नोबल प्राइज़ विनर भी रह चुके हैं। जैसे बुक मेरे पास है भी है, इस पर लिखा है ये कि ट्वाइस फॉर द नोबल प्राइज़, यानी फैज़ अहमद फैज़ हैज़ वन द 2 times ही हैज़ बीन अवॉर्डेड द नोबल प्राइज़ 2 times। उसके बाद जो उसने एक लेनिन पीस जो एक अवार्ड था उसको भी उन्होंने 1962 में उन्होंने इसको जीता। तो अब इसमें ज़िंदगी के बारे में और एक बात ये बताना चाहता हूँ कि कहते हैं कि इसकी अक्सर ज़िंदगी का अक्सर हिस्सा जो इसका रहा है वो रहा है गरीबों की बहबूदी के साथ। यानी ही वॉज वेरी मच वरीड अबाउट द पुअर folk around him. He was always taking in concentrated efforts to give his best. He has been proved himself a big or I mean say a nice helping hand to other poor people. गरीबों की खातिर, गरीबों के लिए ये काफ़ी कोशिशें कर रहे थे, इन्होंने काफ़ी कोशिशें की हैं। तो ज़िंदगी का अक्सर हिस्सा इन्होंने जो गरीबों की बहबूदी के लिए निकाला है। अब इसमें और ये भी चीज़ लिखा है कि जो उसके नोबल जो इसके ये पोइटिक वर्क्स हैं, इसमें अक्सर जो किताबें हैं वो आते हैं दस्ते सबा और आते हैं ज़नाने नाना। हाँ, जिंदानामा और ये दस्ते सबा जो हैं ये इनकी उर्दू शायरी में ख़ास 2 पोइटिक वर्क्स हैं। तो और एक बात मैं आपको कहना चाहता हूँ कि जब इसका निकाह हुआ था, यानी यू हैव टू सी टू व्हाट एक्सटेंट ही वाज अटैच्ड विद द पोइट्री। जिस वक्त उनका निकाह हुआ था तो उस निकाह के वक्त भी वो कश्मीर यूनिवर्सिटी, कश्मीर जो हमारा इस वक्त कश्मीर है, कश्मीर में जो वुमेंस कॉलेज है MA रोड पे, मौलाना आज़ाद रोड पे जो वुमेंस कॉलेज है, कहते हैं कि उस वक्त उनका निकाह, जिस वक्त निकाह हुआ तो उस वक्त ये लाइब्रेरी में था। तो इनका निकाह उस MA कॉलेज पर जो वाकया वुमेंस कॉलेज है MA रोड पर, उसी में उनका निकाह हो गया। तो ये चंद बातें थी उनकी ज़िंदगी के मुतालिक। तो इनका जो है ये इख्तिताम जो हुआ
کی لائف کا اینڈ جو ہوا یا ان کی وفات جو ہوئی وہ ہوئی 1984 میں. تو اس چیز سے ہم واقف کیا میں نے ان 2 4 5 6 باتوں سے کہ اس کی زندگی کے بارے میں. اب جو یہ لکھتے ہیں کہ جو انہوں نے لکھا ہے یہ اس کو کیا کہتے ہیں یہ پوئم. اب ہم دیکھتے ہیں اس کو کیسے ایکسٹریکٹ کیا گیا, کہاں سے نکالا گیا. ایکچولی یہ اس پوئم کو اردو سے ٹرانسلیٹ کیا ہے شیو کے کمار نے. شیو کے کمار جو ایک انگلش پوئٹ ہیں, جو انگلش ٹرانسلیٹر ہیں, اسی نے اس کو پھر اس پوئم کو اردو سے ٹرانسلیٹ کیا ہے. تو پوئم کے بارے میں اگر ہم بتانا چاہتا ہوں, میں آپ کے ڈسپلے پہ دیا بھی ہے میں نے کہ یہ پوئم جو ایکچولی ہے یہ اس کو لیا گیا ہے فیض احمد کی کلیکشن سے, جس کو ہم بولتے ہیں نقش فریادی. یہ نقش فریادی جو ہے جس کو 1941 میں پبلش کیا گیا. یعنی نقش فریادی جو ہے اٹ واز پبلشڈ in 1941 and this speak up this has been extracted from this فیض احمد فیض نقش فریادی 1941 میں اس کو اس اقتباس سے, اس کلیکشن سے, اس اقتباس کو, اس پوئم کو لیا گیا ہے. اب جو اس پوئم میں کیا کہہ رہا ہے پوئم, اگر ہم اس کے لفظی معنی اسپیک اپ کے لفظی معنی دیکھیں تو وہ یہ ہے کہ آپ بولو, آپ نے اپنے ورڈز کو اپنے دل میں کیوں رکھا ہے. یعنی اسپیک اپ میں جو ہے یہ فیض احمد فیض یہ انسان جوش, انسان میں اندر ایک جوش پیدا کرتا ہے. یعنی ہی انسسٹس us to speak against a thing. تو وہ تھنگ کیا ہے, وہ ہے ہمارا ظلم, جو انگریزوں نے, برٹش رول نے ہمارے لوگوں پر اس وقت آپریشن کیا تھا, جو زبردستیاں ہوتی تھی, جو ظلم ہوتا تھا وہاں پر, اس کے خلاف اس نے آواز اٹھائی. اسے پہلے شاعری سے منسلک تھا, لیکن اس نے سوچا تو نا اب جو ہے باتیں غلط ہیں, ہمیں جو یہ ظلم ہم پر ہو رہا ہے اس کو ہم سہ نہیں سکتے ہیں. اس نے ایک آواز اٹھائی اور لوگوں کو اس چیز کے لیے اجاگر کر دیا, لوگوں کو اس چیز کے لیے پرسویڈ کر دیا کہ آپ بھی ظلم کے خلاف لڑو. اسی پر جو یہ پوئم یہ بنی ہے. تو بہرحال وہ ہم آگے پڑھیں گے پوئم کے بارے میں, پوئم جب پڑھیں گے تو اس وقت جو اس اقتباس جو پوئم لیے گئے ہیں اس میں, تو دس از ایکچولی دس از اے سارٹ آف پریپریشن آف دا پیپل اگینسٹ دی آپریشن. یعنی لوگوں کو ذہنی طور کس طرح فیض احمد فیض نے اپنی اس لکھنے کے حساب سے, شاعری کے حساب سے کس حد تک لوگوں کو تیار کیا کہ تم ظلم کے خلاف لڑو. اس چیز کو دیکھ کے یہ پوئم جو ایک خاص مقام رکھتی ہے ہمارے ہندوستان کے حساب سے. تو لکھتے ہیں یہاں پر یہ کہ برٹش رول جب یہاں پر تھا اس وقت, اس ایرا میں یہ پوئم جو ہے یہ لکھی گئی ہے. تو فیض کی پوئٹری جو ہے تو اس میں اور ایک بات آتی ہے, یہ آتی ہے خاص بات کہ فیض احمد فیض جو ہیں تو جو اسے بتا دیا میں نے کہ غریبوں کے پرتی, غریبوں کے لیے ان کی کافی فکر ہوا کرتی تھی. تو غریبوں کے لیے انہوں نے زندگی کا کافی حصہ جو ہے وہ انہوں نے انہوں نے صرف کیا. تو ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ اس کو قید بھی کیا گیا. یعنی جب فیض احمد فیض کی جو یہ شاعری آ گیا کہ تو انگریز حکومت نے جب اس کو نچوڑ نکالا, اس کو جب انہوں نے سمجھا کیا بات ہے, تو اس کو انہوں نے اس وقت ایک جیسے اینٹی نیشنل قرار دیا. تو اس کے بعد وہ جیل بھی رہ چکے تھے, جیل میں تو ان کا تعلق پولیٹیکل ونگ سے بھی تھا. تو جیل سے نکلنے کے بعد جب اس کو ایگزائل کیا گیا, گھر سے جس کو جلائے وطن کیا گیا, تو اس کو تو جب انگریزوں کے جیل سے آنے کے بعد اس نے کیا کیا کہ اس نے پھر اپنے علاقے کا پھر رخ کیا. تو چند کچھ مدت کے بعد ان کا انتقال جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے 1984 میں. تو یہ باتیں تھیں جو فیض احمد فیض کی تھی اس کی زندگی متعلق. اور اس چیز کے متعلق اسپیک اپ پوئم جو ہے وہ ایکچولی کس لیے لکھی گئی, کس متعلق لکھی گئی ہے. تو اس پوئم میں جو میں نے بتا دیا کہ اس پوئم میں فیض احمد فیض جو ہے اپنے لکھنے کے حساب سے, شاعری کے حساب سے, شاعری کی صورت میں سے جو وہ لوگوں کو اجاگر کرتا ہے, لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات ڈالتا ہے کہ تم اتنے ظلم, اتنے زبردستی برداشت کیوں کرتے ہو. ہر ایک کو زبان دی ہے خدا نے, تم الفاظوں کو نکالو اور اس ظلم کے خلاف تم کہہ دو, آگے چلو تاکہ ہم بھی آزادی حاصل کر سکیں گے. تو یہ ایک ویڈیو رہا جو 10 منٹ کا اس پر رہا. تو اس کے بعد ہم شروع کریں گے, سیدھا ہی کریں گے اس پوئم کو شروع. تو سٹنزا حساب سے, لائن حساب سے میں اس کو ٹرانسلیٹ کرتا رہوں گا.